नहीं देख पा रहे तो आगे आके देखिए। अरे भाई ये टूटी चटाई। एक आखिरी बार इसके बाद फिर नीचे चला जाऊंगा, बहुत गुस्सा दिलाओगे मर जाऊंगा, जब चला जाऊंगा पछताते रह जाऊंगा। हाँ सही बता रहा हूँ, बता रहा हूँ। हाँ ये धमकी है, सुन लिए सुन लिए। मैं मर जाऊंगा फिर जनाजे में आना पड़ेगा। मैं पढ़ता हूँ जितने लोग इतने मेरे ऊपर रहम आ जाए वो लोग बोलेंगे। ये टूटी चटाई, ये मिट्टी का बर्तन, हाथ उठा नहीं तो खुद उठके घर जाने। ये टूटी चटाई, ये मिट्टी का बर्तन है, भारत से नादा क्या देखता है, भारत से नादान क्या देखता है। ये टूटी चटाई, ये मिट्टी का बर्तन, ये टूटी चटाई, ये मिट्टी का बर्तन, भारत से नादान क्या देखता है, मोहम्मद के घर से चले हैं। गरीबी मोहम्मद के घर से चले हैं, गरीबी मोहम्मद के घर से चले हैं, गरीबी मोहम्मद के घर से चले हैं, गरीबी मोहम्मद के घर से चले हैं। बहुत सुभान अल्लाह क्या कहने। देखिए पीछे के लोग भी माशाल्लाह ये जा रहे थे। ये टूटी चटाई, ये मिट्टी का बर्तन, ये टूटी चटाई, ये मिट्टी का बर्तन, टूटी चटाई, ये मिट्टी का बर्तन, मोहम्मद के घर से चली है, मेरे घर का सामान क्या है, मेरे घर का सामान क्या है। आवाज उठे गरीबी मोहम्मद के घर से चली है, मेरे घर का सामान क्या है। अल्लाह अल्लाह बहुत लोग
टूटी चटाई या मिट्टी का बर्तन है का रक्षा नादान क्या देखता है गरीबी मोहम्मद के घर से चली है एक बार में क्या देखता है पूरा मजमा कहना गरीबी मोहम्मद के घर से चली है मेरे घर का सामान क्या है अब एक शेर शरफ भाई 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 कमर भाई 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 ये आप लोगों के लिए है एडवांस में पैसे निकाल के बाद में दे दूंगा पढ़ू पढ़ू इसलिए मैंने कहा कि जो हम लोग पढ़ते रहते हैं इस सरकार का सरकार ये शान है पैगंबर ये मेंबर किसी के बाप ने हजरत अल्लामा शबाब साहब अल्लाह हो सकता है आपके सुभान अल्लाह के सदके मेरी शबाब हो जाए सुभान अल्लाह ये मेंबर किसी के बाप ने नहीं दिया उसके बाप ने दिया ये शान है पैगंबर के मेंबर के ऊपर ये शान है पैगंबर के मिंबर के ऊपर सहाबा की मौजूदगी में चढ़ाकर सहाबा की मौजूदगी में चढ़ाकर ये परमा रहे हैं नबी मुसरा घर चला जाए मुझे मुर्दा दिलों का जरूरत नहीं है मुझे जिंदा दिलों का जरूरत है मैं पढ़ता हूँ अगर हाँ अगर हाँ तो उठाना पल्स वालियों सही टाइम पर मिला होगा तो उठे ये शान पैगंबर के मेंबर के ऊपर सहाबा की मौजूदगी में क्या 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 ये शान पैगंबर के मेंबर के ऊपर पढ़े मदीने की राही पैगंबर के मेंबर के ऊपर सहाबा का बाजू बाजू में चढ़ा चढ़ियो फरमा रहे हैं मुस्कुरा कुरा कुरा शाने पैगंबर के मेंबर के ऊपर सहाबा का बाजू बाजू में चढ़ा चढ़ा के फरमा रहे हैं भी मुस्कुरा कुरा कुरा सुना ना ते ऐसा क्या देता हमारे भाइयों भाइयों मैं एक शेर ये इस्लाम टोला है कौन सा टोला है इस्लाम हाँ हाँ इस्लाम है इस्लाम हाथ कौन सा इस्लाम था इस्लाम है इस्लाम कुरान हाँ कुरान है कुरान एहसान था एहसान है एहसान
چہرے سرکار سے جب چہرہ نکھرتا ہو اسلام اسلام کرتے حسین حسین علی کا احسان تھا حضرت احسان ہے چہرہ سرکار سے چہرہ سرکار سے جب چہرہ نکھرتا ہوگا چہرہ سرکار سنائیے نا لیجیے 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 جیجیے لیجیے لٹا دیں گے حضرت صاحب کو چاپ کے پاس کوئی بات نہیں آپ کی محبت لوٹ گئی سبحان اللہ سبحان روپے نہیں ہوئے تو کیا ہے جی آج ہے یا نہیں لیکن محبت لوٹا دو گے سبحان اللہ سبحان اللہ اب ایک شیر پڑھتا ہوں ایسا شیر پنا انتر پانی سائے خدا کی کرم آپ پانی ہے پنا بھی ہے جوف سرکار سے جب بھاگا ہے یہ کرتا ہوتا میں ایک میں شیر پڑھنے جا رہا ہوں مسلمانوں اسلام ہندوستان کے حالات بہت خراب ہیں بہت خراب ہے ایک کئی حرامی حرامی جب مر گئے مر گئے تب ایک حرامی جنم لیا جسے لوگ نرسنگھا نند کہتے ہیں وہ میرے نبی کی شان میں گستاخیاں کرتا کرتا میں ایک شعر پڑھیا میری ماں میری بہن بہن میری بیٹیاں آپ ذرا سا خاموش ہو کر سن لو تمہارے لیے ایسے میں گیت پڑھوں گا کہ تم گالیاں نہیں کھائیں گے جو میں شعر پڑھنے لگا ہوں آپ سن لیجیے محبت کے ساتھ کے ساتھ تمام بھائیوں کو چائے پلائے میں ایک شعر پڑھتا ہوں حضرت محبت کے ساتھ ہندوستان کے حالات اچھے نہیں ہیں میں آگاہ کر رہا ہوں آپ کو یہ علماء کرام جب بھی کبھی آپ کو آواز دیں ناموس رسالت حالت بچانے کی خاطر تو کتنے لوگ ہو جو حاضر ہو جاؤ بولو لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ میں جو شعر سنا رہا ہوں آپ کا جذبہ کیسا ہے ایسا ہے یہیں سے پتا لگاتا تجھے کچھ پتا ہے میں اس لیے آپ کا نام آپ کو چاہ کو چاہنا پوچھ کرنا بھیا انڈیا ٹی وی جسے گودی میڈیا کہتے ہیں 15 دن تک مجھے چین سے سونے نہیں دیا 15 دن تک گھر والوں کو بھی پریشانی ہوتی رہی ٹھیک 7:30 بجے ٹی وی کے پاس بیٹھ جائے اور 15 دن تک کنٹینیو ایک شعر چلاتا رہا ہم کیا ہیں زمانے کو بتانا ہی پڑے گا بل قوم مسلمان کا دکھانا ہی پڑے گا دلی میں دنگا چل رہا تھا یہ شعر اتنا وائرل کر دیا کہ لوگ میڈیا والا میرے گھر کو پہنچ گیا آپ نے ایسا ایسا پڑھا ایسا ایسا میں نے جواب دیا تقریباً 40 منٹ 40 منٹ میں نے جواب دیا ہے اس کو اور دکھایا کتنا صرف 20 سیکنڈ کہ دلبر شاہی نے امیت شاہ سے معافی مانگ لیا اس میں اور بھی شعر تھے ہم داڑھی ٹوپی والے ہیں ہم داڑھی ٹوپی دکھائیں گے پر کاغذ نہیں دکھائیں گے یہ تھا یہ شعر اس لیے پڑھتا ہوں آپ سن لیجیے گا اور سننے کے ساتھ ساتھ جتنے لوگ ریکارڈ کر رہے ہیں ریکارڈ کرو اتنا وائرل کر دو کہ دشمن رسول تک یہ شعر پہنچ جائے انہیں پتا چل جائے کہ اب ہندوستان کے مسلمان جاگ چکے ہیں شعر پڑھتا ہوں ملاحدہ کریں میرا جگانا کام ہے چونکہ میں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین ضلع گریڈی کا میں صدر ہوں ادھیاکش ہوں میں آپ تک یہ شعر پہنچا دیتا ہوں آپ کے اسلام ٹولہ میں کتنا اسلام باقی ہے دیکھ لیتا ہوں صاحب ہمارے سیکرٹری صاحب بیٹھے ہیں
گاؤں کے صدر و سیکرٹری ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں. میں پڑھتا ہوں شعر. تجھے کچھ پتہ ہے کیا ہو رہا ہے؟ تجھے کچھ پتہ ہے کیا ہو رہا ہے؟ مٹانے کی تجھ کو مشن چل رہا ہے. سنیے تجھے کچھ پتہ ہے کیا ہو رہا ہے؟ مٹانے کو مشن چل رہا ہے. تجھے کچھ پتا ہے کیا ہو رہا ہے؟ مٹانے کی تجھ کو مشن چل رہا ہے. لہذا کفن کا امام بنا کر نکل اب مسلمان. لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. مدینے کا راہی تجھے کچھ پتا ہے کیا ہو رہا ہے؟ مٹانے کی تجھ کو مشن چل رہا ہے. لہذا خبر کا امام بنا کر نکل لے اب مسلمان. نکل اب مسلمان کیا دیا دیکھتا ہے؟ ارے زمانے کی نظروں سے خود کو بچا جا. آپ کے لیے ایک شعر پڑھتا ہوں، ایک دم مستان آتا ہے. الحمدللہ اللہ. زمانے کی نظروں سے خود کو بچا جا، جو رہتا ہے پاگل کی صورت بنا کر. سبھی سر اٹھا کر خدا جان مستاں کیا کہے. امام ہو تو ایسا ہو نہ. میں ایک مطلب پڑھتا ہوں، اس کلام کا کچھ شعر اور رہ گیا، کہیں بلائیں گے تو میں مکمل کروں گا. ایک شعر سناتا ہوں بھائی، گھبرانا نہیں. میں آپ کی فرمائش میں پڑھے بغیر مروں گا نہیں، اتنا طے ہے. ہاں یہاں نہیں کہیں بھی سناؤں گا، مگر سناؤں گا آج ہی سناؤں گا. سناؤں گا کیسے بھی سناؤں گا، میں تو نعت پڑھنے کے لیے ہی پیدا ہوا ہوں. موت کے پہنچتے بھی سن رہے ہوں گے، کہیں گے بھی کہیں گے شاہی کو پڑھنے تو یہ نبی کی نعت پڑھ رہا ہے. ایک مطلب پڑھتا ہوں، کربلا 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 دور ہے جانا ضرور ہے. کربلا دور ہے ضرور ہے. کربلا دور ہے دور سے، کربلا دور ہے. ہم ابھی کہہ رہے ہیں، آج سے 1300 سال پہلے میرے سرکار امام حسین مدینے میں کہہ رہے تھے کربلا دور ہے جانا ضرور ہے. میں ایک مرلا پڑھتا ہوں، آپ تیار ہو گئے؟ تیار ہو گئے. ہاتھ نہیں اٹھا، سلام علیکم. تو میں جہاں تو مدینہ سے بچے ہوں گی، لیکن آپ کی اوریجنل اوریجنل کا اگر بولو گے نہیں. تیار ہیں ہم لوگ.
असगर की खूबियां ने हुसैन बना दिया। असगर की खूबियां ने हुसैन बना दिया। अब यहाँ से शेर पढ़ते अल्लाह सलामत रखे हमारे जवान भाइयों को। भाइयों बना अंतर पानी पानी मैं तुझ पे बना हो जाना हो जाना गुलशन जो कर वाला मैं लूटा एक शेर सुनाने पे आया हूँ खुदा की खुदा की बोल के सुना रहा हूँ। सुनिए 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 महिरो अल्लाह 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 अ
एक शेर सुना लाइव जितना होना था हो गया जो है अब एक शेर सुनाता हूँ मेरे दोस्तों और इसके बाद मैं जो शेर सुनाऊंगा उसी शेर सुनाने के लिए मैंने ये कलाम पढ़ा मैं बता दूँ लेकिन एक शेर सुनाता हूँ सुन लीजिए जाइए जाइए कहीं अगर जाना हो तो एक शेर सुन लीजिए उसके बाद चले जाइए मुझे कोई परेशानी नहीं असगर असगर की खूबियों ने सुभान अल्लाह हुसैनी बना दिया जितना हुसैनी है वो कहे अपने आप को असगर की खूबियां ने हुसैनी शुक्र है असगर की खूबियां ने हुसैनी बना दिया उनको शहीद जनाए हुसैनी अब शेर सुना उनके लिए हम शकाने वाले मुस्तफा जिसे कहता गए नौजवानों के नाम एक शेर करता जितने नौजवान हैं वो सुने शेर अब बूढ़े सोच रहे थे मुझे तो नहीं सुना बूढ़े भी सुने लेकिन क्यों मैं नौजवान कहता हूँ कोई इंपोस्टर है चाहे सब बूढ़ा लोग जलसा करा मगर लिखाएगा नौजवान आने आए सुनना सुनना सदर 85 साल सिक्योरिटी 90 मगर लिखाएगा नौजवान आने आए सुनना क्यों भाई भाई इसलिए कि मोहम्मद के गुलामों पर बूढ़ा बाबा